جب کبھی مشکل میں گر جانا، جب کبھی پریشانی میں گرنا، کمیل اس دعا کو پڑھ لیا کرنا، خدا تمہاری حوائج کو ضرور پورا کرے گا۔ اے پروردگار، دیکھ تیرے بندے تیری بارگاہ میں آ کر بیٹھے، معبود ہم بھی دنیا کے ٹکرائے ہوئے، در در کی ٹھوکریں کھائے ہوئے، خدایا پروردگار تیرے حضور میں گڑ گڑانے والے، اپنی عاجزی کا اقرار کرنے والے، تیری بارگاہ میں آ کر بیٹھے، پروردگار خدایا تجھے یاد کر رہے تیرے ذکر کے ذریعے، تاکہ تیرے قریب آ سکے معبود، اس کے ذریعے تجھ سے اپنی شفاعت کو حاصل کر سکے۔ پروردگار آج شب جمعہ، روایت موجود ہے یہ وہ شب ہے جو آقا حسین سے منسوخ بہت سے یہاں پر کربلائی بھی بیٹھے، کچھ لوگ ابھی جلدی پلٹ کے آقا کی بارگاہ سے آئے، کہتے کربلا کا نام آتے ہی آنکھیں بھر آتی ہے، ایک عجب روایت نقل کی گئی، کہتے شب جمعہ اگر کبھی تمہیں کربلا نصیب ہو جائے، کربلا میں حسین کے فرزند اکبر کے مصائب نہ پڑھنا، سوال کیا گیا کیوں ایسا، کہتے زہرا آج کی شب اپنے فرزند حسین کے پاس ہوتی ہے، کہتے زاکر مازندران کے رہنے والے، شب جمعہ میسر ہوئی کربلا پہنچے، خدا ہم سب کو بھی میسر کرے کہ شب جمعہ انشاءاللہ مولا کی بارگاہ میں بارگاہ حسینی میں حاضر ہوں۔ کہتے قافلہ بڑی دور سے آیا تھا، لوگ پیدل چل کے آئے، تھک چکے تھے کافی، کہتے ہیں پہنچ تو گئے حدود کربلا میں، کل صبح حسین کی زیارت کو جائیں گے، لوگوں نے کہا نہیں آج ہی ہم چلیں گے کربلا، کیا زہرا سے بھی زیادہ تھکے ہوئے ہم لوگ ہیں، کیا شہزادی سے بھی زیادہ تھک گئے ہم لوگ، کہتے قافلہ سرزمین کربلا پر وارد، ذریعہ حسین کے نزدیک، کہتے عالم نے حسین کی بارگاہ میں حسین کے فرزند کے مصائب پڑھے، بڑا گریا ہوا قافلہ پلٹ کے آیا، اپنے اپنے خیموں میں سب آرام کرنے لگے، کہتے وہ ذاکر ابھی سوئے تھے، اتنی دیر میں کیا دیکھا کہ غریب حسین چہرے پر خاک پڑی ہوئی، بال خاک میں اٹے ہوئے، کہتے جیسے مولا کو دیکھا اس کے رٹ کے کھڑے ہو گئے، مولا آپ نے کیوں زحمت کی، کہتے میرے بھائی تو نے انصاف نہ کیا، آج تو نے میرے لال اکبر کے مصائب میری زری کے پاس پڑے، کہتے ہاتھوں کو جوڑ لیا اس کے نے، مولا کیا مصائب میں میں نے کوئی کمی کر دی، مولا فرماتے ہیں نہیں، کہتے کیا میں نے کوئی غلط مصائب پڑ دیا، مولا کہتے ہیں نہیں، کہا مولا پھر کیا بات ہے، مولا فرماتے ہیں جب سے تو نے میرے فرزند اکبر کے مصائب پڑھے، میری ماں ذرا نش پہ نش کر زمین پر گر رہی ہے، ارے آج کی شام میری ماں زہرا ہمارے پاس موجود ہوتی ہے، پروردگار تجھے زہرا مرضیہ کا واسطہ، اے خدایا ہم سب کو بھی بارگاہ حسینی میں جانا نصیب کر دے، اللہم انی